کبھی سوچا ہے کہ اگر کل آپ کے گھر کی چھت نہ ہو، آپ کا سامان، آپ کا گھر سب کچھ پانی میں بہہ جائے اور آپ کے بچے بھوک سے بلک رہے ہوں تو کیسا لگتا ہے؟ آج پاکستان کے ہزاروں خاندان اسی کرب سے گزر رہے ہیں۔ بچے معصوم آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، ماں باپ بے بسی میں ہاتھ اٹھا کر دعائیں مانگ رہے ہیں۔ ان کے پاس نہ کھانا ہے، نہ کپڑا ہے، نہ رہنے کی جگہ۔ یہ سب ہمارے لوگ ہیں، ہماری بہنیں، ہمارے بھائی، ہمارے بزرگ۔ وہ آج ہماری طرف دیکھ رہے ہیں کہ کاش ہم ان کی مدد کریں، کہ کاش ہم ان کے لیے امید کا چراغ جلائیں۔ چین فار چینج ویلفیئر آرگنائزیشن نے یہ عزم کیا ہے کہ ہم سیلاب زدگان کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن یہ مشن، یہ جد و جہد ہم اکیلے نہیں کر سکتے۔ اس کے لیے ہمیں آپ کا ساتھ چاہیے ہے۔ آئیے اپنی استطاعت سے بڑھ کر عطیہ کیجیے۔ وقت تھوڑا ہے لیکن ضرورت زیادہ ہے۔ آئیے ان کا سہارا بنیں، آئیے ان کی امید بنیں۔